बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सिद्रा मुनीर और आप देख रहे हैं 94 न्यूज़ आवाम की आवाज़। मेरे साथ मौजूद हैं जी प्रोफेसर डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब हैं, मेडिकल एक्सपर्ट हैं, और आज हम बात करने वाले हैं जी एम पॉक्स के हवाले से। पाकिस्तान में 9 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, 1 मौत हो चुकी है। इस वक्त कितनी ख़तरनाक सिचुएशन है, क्या एम पॉक्स को कोविड के साथ हम जोड़ सकते हैं? क्योंकि कोविड भी एक से दूसरे इंसान को लग रहा था और एम पॉक्स भी एक से दूसरे इंसान को लग रहा है। गवर्नमेंट क्या कर रही है, हमें क्या करना है, साइन एंड सिम्टम्स क्या है, खुद को कैसे बचाना है? डॉक्टर साहब, सबसे पहले सिद्रा, एक तो मैं पहले अर्ज़ करूं कि ये गवर्नमेंट या आलमी इदारे सारी चीज़, लेकिन हर इंसान को अपने आप को बचाना ज़रूरी है। ठीक। द सफरर्स अल्टीमेटली आपकी फैमिली, मेरा मतलब जो भी खुदा न खास्ता गरीब इन्फेक्ट होता है, और वो खुद इंसान है। जैसे आपने भी फरमाया कि 9 लोगों में से एक बंदे की जान गई, तो वो जान एक ख़ानदान से जो चला गया, बिल्कुल ऐसा ही है। और हुआ ऐसे कि कहीं पे हुआ, उसका ना लेना ना देना, लेकिन जस्ट बिकॉज गॉट इन्फेक्टेड और उसके साथ हुआ। एक मैं आपके साथ थोड़ा सा शेयर कर सकता हूँ कि ये डेनमार्क के अंदर जो 1958 के अंदर जो था, दिस वायरस वाज फाइंड इट आउट इन द लेबोरेटरी, और पहला जो केस इसका आया था वो 1970 के अंदर कोंगो के अंदर हुआ था। एक बच्चा जब आया और फिर पता चला कि ये एक बीमारी है जिसको कि हम एक मॉन्की पॉक्स या एम पॉक्स अभी उसके साथ कह दिया, और सिर्फ इससे कि जो मॉन्की है उसकी मतलब वो ना या उसकी तस्लील ना हो जाए, तो इस वजह से साइंसदानों ने ये कह दिया कि लेट इट बी एम पॉक्स। अभी आने के साथ अब क्वेश्चन ये है कि जब हमने कोविड-19 भी भुगत लिया, स्पेनिश फ्लू भी भुगत लिया, तो अभी कौन सी ऐसी चीज़ आ गई, जबकि 2022 के अंदर भी गलबन ये आया था, बिल्कुल केसेस आए थे, और उसके अंदर कोई अबाउट 100 कंट्रीज थे विच वर बीन इन्फेक्टेड, और उसके अंदर ये सारी फैली थी। हाई क्राई उस वक्त भी मौजूद थी, उस वक्त भी मसले मसाइल मौजूद थे, लेकिन अभी ऐसा क्या हुआ कि WHO को एक वार्निंग इशू करनी पड़ी, एमरजेंसी अलर्ट जो इशू करना पड़ा। द रीज़न बीइंग कि इसके टाइप 1 टाइप 2 और इसकी जो है म्यूटेशन के बाद पहले इसका जो डेथ होता दैट वाज वेरी लो, अबाउट 0.3 या ऐसे करके परसेंटेज था, लेकिन अभी जो कहते हैं कि इट इज़ अबाउट 10%। 100 में से 10 लोग मर सकते हैं। 10 लोग जो हैं वो इनकी इन्फेक्शन के साथ जो लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। ये अफ्रीका के अंदर हुआ और बाकी मुल्कों के अंदर ये देखने के साथ हुआ। सो दैट इज़ द रीज़न कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को दुनिया के अंदर ये लक्ष्य जारी करना पड़ा। जैसे कि आपने कहा कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 9 केसेस आ गए, मेरे लिए एज हेल्थ प्रोफेशनल ने कहा ये बहुत ज़्यादा केसेस हैं, बहुत ज़्यादा केसेस। अब उनमें जो ये मसला हुआ कि केसेस जो आने के साथ हुए, वेदर इट वॉज द नेग्लिजेंस एट द एयरपोर्ट्स या वहाँ पे अभी सिम्टम्स ऐसे नहीं थे, और पाकिस्तान जब वापस आए हैं और लुक्स लाइक कि ये गालिबन एमिरेट्स और इस किस्म के अरब गल्फ कंट्री से ज़्यादा, हाँ जी बिल्कुल। लेकिन मैं समझता हूँ ये कहीं से भी आ सकता है, दैट कैन बी फ्रॉम यूरोप, दैट कैन बी फ्रॉम अमेरिका, दैट कैन बी फ्रॉम अफ्रीका। जब ये दुनिया के अंदर चीज़ें मौजूद आ गई हैं तो उसके साथ ये सारे मसले मसाइल, ये दुनिया के अंदर जो अनफॉर्चुनेटली अभी आई है, और पहले जो अलार्मिंग सिचुएशन थी पहले ये कम था, और अभी इसकी चूँकि 10% है, और खुदा ना करे ऐसा। अब इसके सिम्टम्स के साथ क्या, सिम्टम्स इनकी जो जनरली वैसी होती हैं जो किसी बीमारी के साथ भी हो सकती है। इसके अंदर भी ऐसे ही है कि मतली होएगी, भूख नहीं लगती है, आपको मतलब थोड़ी कंजेशन फील हो सकती है, और पेशेंट जो है उसको फटीग फील होएगी, बुखार होएगा, लेकिन अल्टीमेटली इसका जो होता है इसका बुखार ज़्यादा बढ़ जाता है। बुखार जब ज़्यादा बढ़ता है, और जैसे कोविड के अंदर हमने देखा था, और इसके अंदर ये होता है कि वाइट ब्लड सेल्स जो वो नीचे चले जाते हैं, ब्लीडिंग डिसऑर्डर शुरू हो जाते हैं, मुंह के अंदर छाले आ सकते हैं, आंखों के अंदर सुर्खी आ सकती है, और जिस्म के ऊपर इसके जो सबसे ज़्यादा उदाहरण। अच्छा डॉक्टर साहब, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन अभी गर्मी का मौसम है, बरसात का मौसम है, हमारे लोग नहर में नहाते हैं, इस मौसम में वैसे ही दाने शाने पिंपल्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और फिर दूसरी सबसे बड़ी बात कि जब हम एम पॉक्स की बात करते हैं तो ये जो पिंपल्स आपने बताए, ये तो मीजल्स हो जाता है, कोई लाकड़ा काकड़ा हो जाता है, बिल्कुल दुरुस्त कहा, वो भी इसी तरह के होते हैं, इसी तरह से मिलती है, थोड़ा इनका साइज बड़ा होता है, लेकिन दैट इज अ डॉक्टर हैज टू डिसाइड। अभी जो एहतियात करने की जरूरत है, अभी आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि नहरों के साथ ही तो बारिश का मौसम है, तो इस बरसात के मौसम के अंदर ये वैसे ही बहुत ज़्यादा जो है जल्दी इमराज जो है, और जल्दी इमराज के अंदर ये फोड़े फिंसियाँ अगर हम इसको तो हमी अंदाज से कहें तो ये फोड़े फिंसियाँ जो उसके साथ बच जाते हैं, तो दैट इज मैचिंग इन द उनके अंदर से आके फिर ये, और फिल फॉर अगर खुदा न खास्ता किसी के साथ होता है तो मत समझे ये कि रवायती हैं, क्योंकि अभी एक दुनिया के अंदर एक एमरजेंसी है, और कोई एक शख्स है जो कि जाके इन्फेक्ट कर सकता है, और इन्फेक्शन की खातिर जब पता चल जाएगा
تو اس میں قطعاً کوئی شرم نہیں محسوس کرنی چاہیے. ہمارے یہاں ایک ٹیبوز بڑے بنے ہوئے ہیں کہ ٹیبوز یہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ ہو گیا تو محلے میں کیا کہے گا, برادری بتاتے ہی نہیں ہیں, آئسولیشن میں رکھا تو یہ ہوگا کہ یہ تو جی انفیکشن اس کے ساتھ ہو گیا. تو جب پہلے بھی دنیا کے اندر جو تھا لیپروسی تھی جس کے ساتھ, تو پاکستان کے اندر الحمدللہ وہ ختم ہو گئی, تو لوگ اس کو چھوڑ آتے تھے, اوپر سے کھانا وانا پھینک دیتے تھے کہ بس ٹھیک ہے, مطلب ہی از ٹو ڈائی. وہ اس کے لیے ایک جرمن خاتون آئی, انہوں نے کراچی کے اندر سینٹر اسٹیبلش کیا, نوجوان وہاں پہ آ کے انہوں نے بنا کے اور لیپریسی کو دنیا کے اندر سے وہ ختم کیا. رتفو نے, ڈاکٹر رتفو, ویری کمپلیٹ ڈاکٹر رتفو نے یہ کر کے, اور الحمدللہ پاکستان سے اندر ایک جرمن خاتون نے, ایک کرسچین خاتون نے, اینڈ شی واز اے نن, اس کے مطلب جو کرسچینٹی کے اندر وہ مانا, اور اس میں سے کر کے اس نے ایک ریلیجیسلی اس کے ساتھ ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کیا. تو ان کے اندر انسانیت کے لیے, بالکل انسانیت کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر بھی جو آپ کے توسط سے میں آپ کے لوگوں تک جو رائے بھیجنا چاہوں گا کہ خدا را کسی بھی پھوڑے پھنسی کو آسان نہ سمجھیں آج کل کے دور کے اندر. اس کے لیے پھر ٹیسٹ ہیں, اس کے لیے انویسٹیگیشنز ہیں, وہ کون سے ٹیسٹ ہونے ہیں, کون سے انویسٹیگیشنز ہیں. لیٹ یور ڈاکٹر ڈیسائیڈ, وہ ڈاکٹر کو ڈیسائیڈ. اب رپورٹنگ اس کے لیے کرنا جو یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ اور ضروری ہے. دا ریزن بھی کہ یہ انفیکشیس ہے, انفیکشیس ہے ایک شخص سے یہ دوسرے کو لگتا ہے. ٹھیک, اب یہ لگتی ہے, اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے, ابھی وہ گو کے سارے لوگ جانتے ہیں, لیکن اگین ریپیٹ میں کرنا چاہوں گا کہ اس کے کپڑے جو ہیں ان سے اجتناب کریں. اگر تولیہ یوز کرتے ہیں, ایسی اگر کسی کو پھنسی ہو تو وہ نہیں کرنی چاہیے, اور ہائیجین کے اصولوں کے مطابق تو کسی کو, لیکن ہمارے یہاں چونکہ سمجھا جاتا ہے کہ جو عام غریب گھرانے یا نارمل, مطلب غریب تو نہیں لفظ یوز کرنا چاہیے, بٹ اٹ از اے ویری نارمل پریکٹس کہ ایک ہی تولیہ پڑا بس ٹھیک ہے. اب بھی کسی آپ کھانے والی جگہ پہ چلے جائیں, وہاں بھی ایک تولیہ لٹک رہا ہے, اس کے ساتھ سب لوگ ہاتھ سب کر لیں. تو آج کل خدا را اس سے اجتناب کریں, اور بالخصوص ایسے لوگ کہ جن کو خدا نخواستہ اس قسم کی ہو, ان کو ٹیمپریچر ہوتا ہے, متلی ہوتی ہے, نقاہت ہوتی ہے, جسم پہ پھنسیاں ہوتی ہیں, منہ کے اندر چھالے ہوتے ہیں, خون کے اندر, آنکھوں کے اندر کوئی ریڈنس آ جاتی ہے. کنسیڈر اٹ انٹل اینڈ انلیس اٹ از ایکسکلوڈیڈ کہ یہ ایم پاکس نہیں ہے, اور ایکسکلوڈ آپ کا ڈاکٹر آپ کا معالج کرے گا. از خود سے نہ کریں کہ نہیں کوئی نہیں. ہمارا بڑا ہوتا ہے نا, کوئی نہیں شیر بن شیر, کسی کو ہارٹ اٹیک ہو گیا, بالکل بندے کہنے شیر بن, وہ شیر ایسا بناتا ہے بیچارہ وہ جان سے چلا جاتا ہے. تو خدا را یہ پورے معاشرے کے لیے, اور اس کے لیے اب حکومت کو, آپ بھی جانتی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے مطلب میٹنگ کی, ایک کمیٹی کو کہا ہے, اور وہ جیسے مزاجن کرتے ہیں کہ ڈیلی مجھے رپورٹ کرو. وہ اتنی رپورٹیں میرے خیال 24 گھنٹے بھی اس میں سے کم ہو جاتے ہیں. ریزن بھی جتوں رپورٹ ہونے کیا ہے ویسے سر, رپورٹ ہونے کیا ہے, جسٹ ا کنسرن آئی اپریشیٹ. لیکن میں ایک یہ ضرور آپ کے ساتھ, یہ آپ کے توسط سے حکومت کو اور ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ڈیلی ایمرجنسی کا یہ رویہ ختم ہونا چاہیے. ٹھیک, ہمارے پاس نیشنل ایک ہے جو کہ ڈیزیز کنٹرول بورڈ ہے, کمیٹی ہے, وہ اس کو ایکٹیو رہنا چاہیے. اور دنیا کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں اس کو فوراً سے ہی ایکٹیو ہوتی ہے. ایئرپورٹ کے اوپر ہمارا کنٹرول بہتر ہو جانا چاہیے, فل فور ہو جانا چاہیے. اب یہ نہیں کہ پھر ہم اسکینر خرید رہے ہیں اور یہ آرڈر دے رہے ہیں. سر یہی چل رہا ہے. اب سر کووڈ میں بھی ہم نے بدقسمتی یہی دیکھی, پھیلایا ہم نے. یہ میں آپ کے توسط سے ایک شعور کو, شعیر عالدہ پہ مشکل چیز ہوتی ہے جبکہ مور اوور جب ویسٹرن انٹرسٹ اس کے ساتھ آ جاتے ہیں, تو اس شعوری اعتبار سے. لیکن کہتے ہیں کہ ریپیٹ کرتے رہنا چاہیے, کبھی نہ کبھی اللہ تعالیٰ بھی سنے گا, لوگ بھی سنیں گے. تو اس کے اندر یہی سننے کی بات ہے کہ یہ کرنے کا ہے کہ خدا را اس ملک کے اندر, اس خطے کے اندر ایئرپورٹ کنٹرول جو دیٹ ہیز ٹو بی ویری کنٹرول, اور جو ہمارے صحت کے حوالے سے آتے ہیں اس کے اوپر بھی وہ کنٹرول ہونا چاہیے. اور اگر خدا نخواستہ ایسی سائن اینڈ سمٹمز آتی ہیں, اپنے معالج کے ساتھ جائیں, اور معالج کو ساتھ جا کے اس کو تاکہ ڈائگنوز ہو, ایک رجسٹری ہو, اور معاشرے کے اندر مزید پھیلنے سے. اور الارمنگ سچویشن جیسے پہلے بھی عرض کیا ہے, اب مسئلہ ہے کہ 10% اس کا ڈیتھ ریٹ کہا جو آپ بتا رہے ہیں اس کو ڈینجرس بنا رہا ہے. اٹ از ڈینجرس, اٹ از ویری ڈینجرس. اس سے بچنا چاہیے. اس سے صرف اور صرف ایک بچت ہی ہے, لیکن وہ 10 بندے ہیں, اگر اس کی سیویرٹی ہے, اور اگر یہ معاشرے کے اندر پھیل جاتا ہے کسی معاشرے کے اندر. اور ویسے میں نے آپ سے سدرا کہا ہے کہ 9 کیس, یہ خدا رہا یہ بہت کیس ہیں, ڈونٹ ٹیک اٹ ایزی کہ ہمیں 9 ہی ہے کی ہو گیا, یہ تو دنیا روز آنے جانے, نہیں تو بندہ بھی اللہ نے کیا. دس شوڈ ناٹ, ایک جان ہمارے لیے سب سے زیادہ قیمتی, ہر جان بہت قیمتی ہے. اور خدا را یہ جو بھی ڈیزیز آ گئی, یہ جو انفیکشس ڈیزیز آ گئی, اس سے بچنے کی خاطر جو ہے ملک کے اندر, اور اس کو بچانے کی خاطر میں سمجھتا ہوں اس شعور کو پھیلانے کے لیے آپ پروگرام کر رہی ہیں. آئی اپریشیٹ, بہت اچھا ہے. ٹی وی کے اوپر اس کے بارے میں کیا جا رہا ہے, خبروں کے ساتھ کیا جا رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ
ابھی ضروری ہے کہ اسکولوں کے اندر کہا جائے, ٹھیک. کالج کے اندر جو اس کی ٹاکس رکھی جائیں, مساجد کے اور جتنی بھی ایک پوری مہم چلانی چاہیے گورنمنٹ کو. مندر, مسجد, گرجا گھر, جہاں پہ بھی یہ مذہبی رسومات یا مذہبی ہماری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, وہاں پہ باقاعدہ یہ اسینشیل کمپوننٹ ہونا چاہیے. حکومت کو جا کے وہ کرنا چاہیے کہ وہاں پہ لوگوں کو یہ شعور بتائیں کیسے ہو گیا.